السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم پڑھیں گے زبر کا ہی ہمارے پاس لیسن ہے اور لائن ہے جو ہمارے پاس فورتھ. چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فا زبر فا، را زبر را، فا را، داد زبر دا، فا را دا، کاف زبر قا، تا زبر تا، قاتا، لام زبر لا، قاتا لا، کاف زبر کا، سین زبر سا، کاسا، با زبر با، کاسا با، لام زبر لا، عین زبر عا، لا عا، نون زبر نا، لا عانا، میم زبر ما، را زبر را، ما را، جیم زبر جا، ما را جا، نون زبر نا، با زبر با، نابا، ذا زبر ذا، نابا ذا، فا را ضا، قاتلا، کاسا با، لا عانا، ما راجا، نابازا. ٹھیک ہے، دوبارہ سے پڑھا دیتی ہوں. فارض قتل کسب لعن ما راجا نابازا. ٹھیک ہے جی. اب کل کے لیے کیا کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے یہ ایک لائن جو ہے وہ ریڈی کر لینی ہے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.